والثاني في علة الأصل أي النوع الثاني من المعارضة الخالصة المعارضة في علة المقيس عليه بأن يقول عندي دليل يدل على أن العلة في المقيس عليه شيء آخر لم يوجد في الفرع وهي ثلاثة أقسام كلها باطلة على ما قال وذلك باطل سواء كانت بمعنى لا يتعدى معارضے کی بحث چل رہی تھی سب سے پہلے آپ نے معارضے کی وہ قسم پڑھی جس میں قلب تھا بھائی اور جہاں قلب ہوتا تھا وہاں ضمناً مناقضہ بھی آ جاتا تھا کیونکہ معلل ہی کی دلیل کو آپ نے دوسرے حکم کے لیے دلیل بنا دیا تو جب اسی کی دلیل کے لیے دوسرا حکم ثابت کر رہے ہیں تو اس کی دلیل کو آپ نے کیا کیا توڑ دیا بھائی توڑ دیا اور معارضے کی دوسری قسم معارضہ خالصہ بھائی جس میں مناقضہ نہیں اور جس میں مناقضہ نہیں اس کی پھر دو قسمیں تھیں معارضہ خالصہ کی ایک تو یہ کہ معارضہ کیا جائے فرع کے حکم میں اور بتایا تھا اس کی پانچ قسمیں ہیں اور سب مقبول ہیں آج ہم دوسری قسم پڑھیں گے معارضہ خالصہ کی جس میں معارضہ کیا جائے گا اصل کی علت کے اندر یعنی معلل نے دعویٰ کیا ایک حکم ذکر کیا اور اس کی علت ذکر کی اور سائل یعنی معترض کیا کہتا ہے کہ میرے پاس ایک دلیل ہے جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اصل میں اصل یعنی مقیس علیہ میں حکم کی علت یہ چیز نہیں ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں بلکہ دوسری چیز علت ہے بھائی دوسری چیز علت تو یہاں معارضہ کس کے اندر ہے اصل کی علت کے اندر بھائی سائل کیا کہتا ہے علت یہ چیز نہیں ہے بلکہ علت دوسری چیز ہے تو کہتے ہیں وَالثَّانِي فِي عِلَّةِ الْأَصْلِ اور دوسری قسم معارضہ خالصہ کی وہ ہے جو اصل کی علت میں ہو اَيْنَعُ الثَّانِي مِنَ الْمُعَارَضَةِ الْخَالِصَةِ یعنی دوسری قسم معارضہ خالصہ کی المعارضت فی علت المقیس علیہ وہ معارضہ ہے مقیس علیہ کی علت میں مقیس علیہ کون ہے اصل بِأَنْ يَقُولَ بَئِن طور کے یوں کہتا ہے سائل عندي دليل يدل على ان العله في المقيس عليه شيء اخر کہ میرے پاس ایک ایسی دلیل ہے جو دلالت کرتی ہے اس بات پر کہ مقیس علیہ میں علت جو ہے وہ دوسری چیز ہے ایسی چیز لم یوجد فی الفرع جو فرع میں نہیں پائی جاتی وہی ثلاثه اقسام اور یہ تین قسم پر ہے یہ معارضہ فی علت الاصل بھائی کلھا باطلۃن اور یہ سب کے سب باطل ہیں بھائی علی ما قال بنا بر اس کے جو مصنف نے فرمایا تو یہ جو معارضہ ہے معارضہ خالصہ کس کے اندر علت اصل میں اسی کے بارے میں کہتے ہیں وذالک باطل یہ باطل ہے سواء کانت بمعنا لا یتعدا برابر ہے کہ چاہے یہ معنی سے مراد ہے علت بھائی معنی کس کیا مراد ہے علت میں نے پہلے بتایا معنی کا لفظ علت کے معنی میں عام استعمال ہوتا ہے ہماری کتابوں میں سواء کانت برابر ہے کہ یہ معارضہ جو ہے بمانن ایسی علت کے ذریعے ہو لا یتعدا جو متعدی نہیں ہوتی یعنی علت قاصرہ ہی کے ذریعے کیوں نہ ہو چاہے یہ معارضہ کس کے ساتھ کیا جائے علت قاصرہ یعنی جو صرف اصل میں تو پائی جا رہی ہے اور کسی کے اندر یہ پائی ہی نہیں جاتی بھائی متعدی ہوتی نہیں ہے بھائی سواء کانت بمعنى لا یتعدا برابر ہے کہ چاہے یہ کیسی علت کے ساتھ ہو لا یتعدا جو متعدی نہیں ہوتی ھذا ھو القسم الاول یہ پہلی قسم ہے کما اذا عللنا فی بیع الحدید جیسے ہم نے تعلیل کی لوہے کی بیع میں بِأَنَّهُ مَوْزُونٌ کہ یہ کیا ہے
لوہا کیا ہے؟ موزون ہے، وزنی چیز ہے. قوبلہ بھی جنس ہی، مقابلہ کیا گیا ہے اس کا اس کی جنس کے ساتھ، یعنی اس کے ساتھ اس کا مقابلہ کیا جائے. فلا یجوز بیعہ، تو پھر اس کی بیع جائز نہیں. متفاضلا، زیادتی کے ساتھ، کا ذہبی والفضتی، جیسے سونا اور چاندی. کیونکہ ہمارے نزدیک علت کیا ہے؟ قدر اور جنس. جنس تو ایک ہی ہے، ایک طرف لوہا ہے دوسری طرف بھی لوہا، اور قدر بھی پائی جا رہی ہے. قدر میں کیا کیا چیزیں داخل تھیں؟ وزن اور کیل. تو یہاں وزن ہے تو یہ وزنی چیز ہوئی، اور جنس بھی ایک ہے تو اس کو اسی کی جنس کے ساتھ جب بیچا جائے تو زیادتی جائز نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ فَيُعَارِضُهُ السَّائِل، تو اس کا معارضہ کرتا ہے سائل. سائل معترض کہتا ہے بِأَنَّ الْعِلَّةَ عِنْدَنَا فِي الْأَصْلِ هِيَ السَّمَنِيَّةُ، کہ ہمارے نزدیک علت جو اصل کے اندر ہے وہ سمنیت ہے بھائی، سونے اور چاندی کے اندر بھائی علت کیا ہے؟ سمنیت علت ہے. وَتِلْكَ لَا تَتَعَدَّى إِلَى الْحَدِيدِ، اور وہ سمنیت متعدی نہیں ہوتی لوہے کی طرف بھائی، اس لیے کیونکہ لوہا وہ تو سمن نہیں ہے بھائی، اس کو تو بطور سمن کے اللہ نے پیدا نہیں فرمایا بھائی. تو انہوں نے تعلیل کی. دیکھیے ہم نے ایک حکم بیان کیا اور علت بیان کی، اور کس پر قیاس کیا اس کو؟ سونے اور چاندی پر. جیسے سونا اور چاندی وزنی ہیں، اسی طرح لوہا بھی کیا ہے؟ وزنی ہے، اور جنس بھی ایک ہے، تو لہٰذا زیادتی کے ساتھ بیع جائز نہیں. جیسے سونے اور چاندی کا ذکر حدیث میں آیا کہ وہاں زیادتی کے ساتھ بیع جائز نہیں. تو معاصل معارضہ کرتا ہے کہ ہمارے پاس، ہمارے نزدیک اصل کے اندر علت جو ہے وہ سمنیت ہے، اور یہ سمنیت تو اس فرا کے اندر یعنی لوہے کے اندر نہیں پائی جا رہی بھائی. معارضے کی صورت سمجھ میں آئی؟ کس چیز میں معارضہ کیا؟ علت کے اندر. ہم نے کیا ذکر کی تھی؟ وزن اور یہ یوں کہ قدر اور جنس، اور انہوں نے کیا ذکر کر دی؟ سونے اور چاندی میں سمنیت ذکر کی، تو اس کو ذکر کر دیا. تو معارضہ انہوں نے کیا اصل کی علت کے اندر، کہ اصل میں ہمارے نزدیک علت جو ہے وہ وزن نہیں بلکہ سمنیت ہے. اب انہوں نے معارضہ کیا ہے ایسی علت کے ساتھ جو متعدی نہیں ہوتی، کسی اور میں نہیں پائی جاتی، کیونکہ سمن کے طور پر صرف سونے اور چاندی کو اللہ نے پیدا فرمایا ہے. تو انہوں نے معارضہ کیا علت کے ساتھ، اور علت کس کی؟ مقیسہ لے کی، کہ اس میں یہ حکم کی یہ علت نہیں ہے جو آپ نے بیان کی کہ وزن ان میں پایا جا رہا ہے. جنس بھی ایک ہے اور وزن بھی ایک ہے، ہمارے نزدیک وزن ہے ہی نہیں علت، بلکہ کیا چیز علت ہے؟ سمنیت علت ہے، اور ایسی علت ذکر کی جو متعدی نہیں ہوتی. تو یاد رکھیے یہ باطل ہے، سائل کا یہ اعتراض درست نہیں بھائی. او یتعدی، اس کا عطف لا یتعدی پر ہے، اور وہ معارضہ خالصہ جو اصل کی علت میں ہو وہ باطل ہے، چاہے وہ ایسی علت کے ساتھ ہو جو متعدی نہیں ہوتی. او یتعدی یا متعدی ہوتی ہے الى فرع مجمع علیہ، ایسی فرع کی طرف جس پر اجماع کیا گیا ہے. اجماع کیا ہے یعنی سائل اور معلل کا اجماع ہے، اس پر اتفاق ہے بھائی. معارضہ کس میں ہوگا؟ اصل کی علت میں ہوگا، اور معترض دوسری علت بیان کرے گا، اور ایسی علت ہوگی جو متعدی بھی ہوتی ہے، ایسی فرع کی طرف جس میں ہم سائل اور معترض دونوں کا اجماع ہے، اتفاق ہے. تو کہتے ہیں وَهُوَ الْقِسْمُ الثَّانِي، اور یہ دوسری قسم ہے. كَمَا إِذَا عَلَّلْنَا فِي حُرْمَةِ بَيْعِ الْجَزْءِ بِجِنْسِهِ مُتَفَاضِلًا بِالْكَيْلِ وَالْجِنْسِ كَالْحِنْطَةِ وَالشَّعِيرِ، یہ دوسری قسم ہے جیسے ہم تعلیل بیان کریں. فِي حُرْمَةِ بَيْعِ الْجَزْءِ بِجِنْسِهِ مُتَفَاضِلًا، کہ جس کی بے اسی کی جنس کے بدلے، متفاضلن زیادتی کے ساتھ، یہ حرام ہے. بالکیل والجنسی، کس وجہ سے؟ تو یہ جو جس کی بیع ہے اپنی جنس کے بدلے زیادتی کے ساتھ،
یہ جو اس حرمت ہے اس حرمت کی تعلیل ہم کس کے ساتھ کریں؟ بالکیل والجن. عبارت پر نظر ہے بھائی؟ یہ جو جس کی بیع کی حرمت کی تعلیل کی ہم نے کس کے ساتھ تعلیل کی؟ کیل اور جنس کے ساتھ. کل حنتۃ والشعیر، جیسے حنتا اور شعیر میں ہے بھائی، حنتا اور شعیر میں وہاں پر علت کیا ذکر کی تھی؟ کیل، کیل اور جنس. تو یہی کیل کس کے اندر پایا جا رہا ہے؟ جس کے اندر بھی بھائی. جس یاد رکھیے، یہ چونے سے تیار کیا ہوا ایک مسالہ ہوتا تھا جس سے سیمنٹ کی طرح کام لیا جاتا عمارتوں کی تعمیر میں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہ سیمنٹ سے بڑا مضبوط ہوتا تھا. قدیم عمارتیں آپ دیکھتے ہیں، بادشاہوں کے محل اور قلعے وغیرہ سینکڑوں سال گزر گئے، وہ اسی طرح قائم دائم ہیں بھائی. تو یہ چونے سے تیار خاص مسالہ بناتے تھے اور اس سے یہ تعمیر کرتے تھے مضبوط عمارتوں کی بھائی. اب یہ جو جس ہے یہ کیل کے ساتھ بیچا جاتا تھا، تو ہم نے کہا جس کی بیع جس کے بدلے ہو تو کیل کی، دونوں جنس بھی ایک ہے اور کیلی چیز ہے، تو لہذا زیادتی کے ساتھ بیع حرام. اور اس کی علت ہم نے کیا ذکر کی؟ کیل اور جنس. جیسے کہ حنتا اور شعیر کے اندر بھی جب اسی جنس کو اسی جنس کے بدلے بیچا جائے تو زیادتی حرام ہوتی ہے. کس وجہ سے؟ کیل اور جنس کی وجہ سے. یہ ہم نے تعلیل بیان کی، تو ہم ہوئے معلل. فیعارضہ السائل، تو اس کا معارضہ کرتا ہے سائل، بأن العلۃ فی الاصل لیست ما قلتا، کہ علت جو اصل یعنی مقیس علیہ کے اندر وہ چیز نہیں ہے جو آپ نے کہی. ہم نے کیا کہا تھا؟ کیل اور جنس. وہ کہتے ہیں کیل اور جنس نہیں ہے، بل یہ الاختیات والازدخار، بلکہ یہ اختیات و ازدخار ہے. اختیات کھانے والی چیز ہو، غذا ہو بھائی، والازدخار اور ذخیرہ کی جاتی ہو، تو قوت ہو اور اس میں ذخیرہ ہو سکے، وہ علت ہے. وہو معدوم فی الجس، اور یہ علت فرا یعنی جس کے اندر نہیں پائی جا رہی. وان کان یتعدی الی فرع مجمع علیہ، اگرچہ یہ علت متعدی ہوتی ہے ایک ایسی فرا کی طرف جس پر اجماع کیا گیا یعنی اتفاق کیا گیا ہے. وہو الارض والدخن، اور وہ چاول اور باجرہ ہیں بھائی، چاول اور باجرہ. آپ دیکھیے چاول اور باجرہ اس میں یہ ان کی بیع انہی کی جنس کے بدلے ہو تو زیادتی ہمارے نزدیک بھی حرام، ان کے نزدیک بھی حرام. تو یہ ایسی فرع ہے جس میں زیادتی کے حرام ہونے پر اتفاق کیا گیا ہے، اور اس میں دونوں کے نزدیک علت پائی جا رہی ہے بھائی. علت صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو پہلی صورت کیا تھی؟ سائل نے علت کا انکار کیا، علت اور اپنی علت ثابت کی. کون سی علت تھی؟ جو متعدی نہیں ہوتی تھی، ثمنیت ذکر کی تھی پہلی صورت میں. دوسری صورت میں ایسی علت ذکر کی جو ایسی فرع میں پائی کی طرح متعدی ہو رہی ہے، جو سائل اور معترض دونوں کے نزدیک اس پر اتفاق ہے بھائی، اتفاق ہے. اور مختلف فی ہی ایتعدا الى فرع مختلف فیہ، اس کا عطف مجمع علیہ پر ہے بھائی، ایسی فرع جس میں اختلاف، یعنی او یتعدا الى فرع مختلف فیہ، کہ وہ ایسی علت کے، ایسی علت وہ ذکر کرتا ہے جو متعدی ہوتی ہے ایسی فرع کی طرح، مختلف فیہ جس میں اختلاف کیا گیا ہے. ایتعدا الى فرع مختلف فیہ، یعنی متعدی ہوتی ہے ایسی فرع کی طرف جس میں اختلاف کیا گیا ہو. وہو القسم الثالث، اور یہ تیسری قسم ہے، معارضہ خالصہ فی علت الاصل کی. مثالہ مثال اس کی، ما لو عارض السائل فی المسألۃ المذکورۃ، اگر معارضہ کرے سائل اسی مسئلہ مذکورہ کے اندر، بأن العلۃ فی الاصل هو الطعم، کہ علت جو ہے اصل کے اندر وہ طعم ہے، طعم ہے. ہم نے گندم اور جو کے اندر علت کیا ذکر کی؟ کیل اور جنس. تو یہاں پر سائل اعتراض کرتا ہے کہ علت اصل کے اندر وہ طعم ہے بھائی، کھانے کی چیز ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ ولم یوجد فی الجس، اور وہ علت جس میں نہیں پائی جا رہی.
اور یہ ایسی علت ذکر کی. وَهُوَ يَتَعَدَّى إِلَى فَرْعٍ مُخْتَلَفٍ فِيهِ، جو متعدی ہوتی ہے ایسی فرع کی طرف جس میں اختلاف ہے. عَنِ الْفَوَاكِهَ وَمَا دُونَ الْكَيْلِ، یعنی پھل اور وہ جو کیل سے کم مقدار ہو گئی، کیل سے کم مقدار پھل جو ہیں، مثلا پھل جو ہیں ان کو گن کر بیچا جاتا ہے. بھائی کون سے پھل مراد ہیں؟ جن کو گن کر بیچا جاتا ہے. اب یہ پھل جو ہیں جب گن کر بیچا جاتا ہے تو ہمارے نزدیک کیل اور وزن کوئی بھی نہیں یہاں پایا گیا، تو پھل کی اس قسم کے پھل کی بیع اسی قسم کے پھل کے بدلے ہو تو زیادتی جائز ہے، کیونکہ کیل اور وزن یہاں نہیں پایا جا رہا. ہاں ادھار حرام ہوگا بھائی، تو بہرحال زیادتی تو جائز ہے، زیادتی والی علت تو یہاں پر، لیکن ان کے نزدیک علت پائی جا رہی ہے کیونکہ ان کے نزدیک کیل اور وزن علت تھی نہیں. ان کے نزدیک تو علت کیا ہے؟ طعام، کھانے کی چیز ہو اور وہ کھانے کی چیز ہے پھل، لہذا ان کے نزدیک دونوں طرف کیا ہونا چاہیے؟ برابر ہونے چاہیے. وما دون الکیل، اور اسی طرح جو کیل سے کم ہو، اور شرعی کم سے کم مقدار جس کا اعتبار ہے مسائل میں وہ کتنی ہے؟ نصف سا. تو اس سے جو کم مقدار ہے، کم مقدار اس میں ایک گندم، ایک مٹھی گندم کی بیع دو مٹھی گندم کے بدلے ہمارے نزدیک جائز، کیونکہ یہاں کیل ہے ہی نہیں بھائی، کیونکہ یہ تو کیل سے کم مقدار ہے، اور ان کے نزدیک کیل تو علت تھی نہیں، تام علت تھی، تام تو پائی جا رہی ہے، لہذا ان کے نزدیک ایک مٹھی گندم کے بدلے دو مٹھی گندم کی بیع جائز نہیں. تو یہ دیکھیے، یہ فواکہ اور ما دون الکیل جو ہیں یہ ایسی فرع ہے جس میں اختلاف ہے، ہمارے نزدیک جائز ہے اس میں یہ بیع اور ان کے نزدیک جائز نہیں ہے بھائی. تو ان میں دیکھو، ان کے نزدیک علت ہے، ہمارے نزدیک علت نہیں ہے. تو یہ علت جو تام ہے یہ متعدی ہوئی ایسی فرع کی طرف جس میں اختلاف کیا گیا ہے، یعنی پھل، اور وہ جو کیل سے کم مقدار ہے. وہادہ الاقسام کلھا باطلۃ، اور یہ ساری کے ساری اقسام باطل ہیں. تین صورتیں ہو گئیں، معارضہ خالصہ ہے، اور کس چیز میں معارضہ ہے؟ اصل کی علت میں، یعنی سائل یہ کہتا ہے کہ اصل کے اندر حکم کی علت دوسری چیز ہے، ہمارے پاس دلیل موجود ہے علت دوسری چیز ہے، اور وہ چیز فرع کے اندر نہیں پائی جا رہی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو علت میں آ کر وہ کیا کر رہا ہے؟ معارضہ کر رہا ہے. تو یہاں پر تین صورتیں بنتی تھی، کہتے تھے تینوں باطل ہیں. ایک صورت یہ کہ سائل نے جو علت ذکر کی وہ متعدی ہوتی نہیں، وہ متعدی جیسے سمنیت ہے وہ متعدی ہوتی نہیں بھائی، علت قاصرہ ہے، یا وہ ایسی علت ذکر کرے گا جو ایسی فرع کی طرح متعدی ہوتی ہے جس میں بالاتفاق کیا ہے وہ حکم پایا جا رہا ہے. وہ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ جس میں اتفاق ہے ہمارے نزدیک کہ کمی بیشی کے ساتھ اس کی بیع جائز نہیں ہوتی بھائی اسی کی جنس کے ساتھ، یا تعلیل اس نے ایسی علت بیان کی جو متعدی ہوتی ہے ایسی فرع کی طرف جس میں سائل اور معترض کا اختلاف ہے بھائی. تو تین صورتیں بن سکتی تھیں، یا تو وہ علت متعدی نہیں ہوگی، یا متعدی ہوگی تو مختلف فی فرع کی طرف، یا مجمع علیہ فرع کی طرف متعدی ہوگی. تو یہ تین ہی صورتیں بنتی تھیں، تینوں ذکر کر دیں تین، اور یہ ساری کی ساری اقسام باطل ہیں. لِأَنَّ الْوَصْفَ الَّذِي يَدَّعِيهِ السَّائِلُ لَا يُنَافِي الْوَصْفَ الَّذِي يَدَّعِيهِ الْمُعَلِّلُ، اس لیے کیونکہ وہ وصف، یعنی وہ علت جس کا دعویٰ سائل نے کیا ہے وہ منافی نہیں ہے اس وصف کے جس کا دعویٰ معلل نے کیا تھا. اِذِ الْحُكْمُ يَثْبُتُ بِعِلَلٍ شَرْطًا، اس لیے کیونکہ حکم ثابت ہو جاتا ہے کئی علتوں سے، بعض اوقات ایک حکم کے کئی علت. آپ نے دیکھیے بھائی، بات چل رہی ہے معارضے کی، کس کی بات چل رہی ہے؟ معارضے کی. اور جب معلل نے ایک علت بیان کی تھی، آپ نے دوسری علت بیان کر دی، تو اس سے اس کے علت پر کوئی اثر نہیں پڑتا، اس پر کوئی زد نہیں پڑتی، اسی کیونکہ ایک حکم کی کئی علتیں ہو سکتی ہیں. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو اس کا رد ہوا؟ اس کا تو رد نہیں ہوا. مقصد کیا تھا معارضے کا؟ تو
اس کو رد کرنا مقصد تھا. تو اگر آپ علت دوسری ذکر کر دیں اس کا تو رد ہی نہیں ہوا بھائی, کیونکہ ایک حکم کی کئی علتیں ہو سکتی ہیں. آپ نے اپنی علت ذکر کر دی, ٹھیک ہے, اس کی علت کو تو آپ نے رد نہیں کیا, لہذا یہ کیا ہے, باطل ہے یہ معارضہ بھائی. کہتے ہیں لئن الوصف الذي يدعيه السائل لا ينافي الوصف الذي يدعيه المعلل, اسی کیونکہ وہ وصف جس کا دعویٰ سائل نے کیا ہے یعنی معترض نے, لا ينافي وہ منافی نہیں ہے, الوصف الذي يدعيه المعلل اس وصف کے جس کا دعویٰ معلل نے کیا ہے, اذ الحكم يثبت بعلل شتى, اسی کیونکہ حکم ثابت ہو جاتا ہے کئی علتوں سے, مختلف علتوں سے, فإن لم يكن وصفه متعديا, اگر اس کا وصف متعدی ہی نہ ہو, تین صورتیں تھیں نا, ایک کیا تو وہ ایسے مسائل ایسے علت ذکر کرے گا جو متعدی ہی نہیں ہوگی, یا پھر کیا ہوگی متعدی ہوگی. اگر علت متعدی ہی نہیں ہوتی کہتے ہیں پھر تو اس معارضے کا فساد ظاہر ہے, اس لیے کیونکہ تعلیل کا مقصد ہی کیا ہے ہمارے نزدیک, تادیہ, اور جب تادیہ نہیں پایا گیا تو تعلیل بھی درست نہیں ہے بھائی. کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَكُنْ وَصْفُهُ مُتَعَدِّيًا, اگر اس کا وصف متعدی ہی نہ ہو یعنی سائل کا جو اس نے سائل نے بیان کیا, فَفَسَادُهُ ظَاهِرٌ, تو پھر تو اس کا فساد ظاہر ہے, لِأَنَّ الْمَقْصُودَ بِالتَّعْلِيلِ التَّعْدِيَةُ, اس لیے کیونکہ تعلیل سے مقصود جو ہے وہ تعدیہ ہے, وَإِنْ كَانَ مُتَعَدِّيًا, اور اگر جو سائل نے علت بیان کی وہ متعدی ہے, چاہے وہ فرع مجمع علیہ کی طرح متعدی ہو چاہے فرع مختلفی کی طرح متعدی ہونے والی علت ہے, تو کانت المعارضۃ ایضا فاسدۃ, تو بھی معارضہ فاسد ہے, لانھا لا تعلق لہا بالمتنازع فی, اس لیے کیونکہ اس کا کوئی تعلق نہیں متنازع فی کے ساتھ. متنازع فی جس میں اختلاف ہے یعنی فرع, یعنی فرع, معلل نے کہا اس فرع کے اندر یہ علت پائی جا رہی ہے, سائل نے کیا کہا علت اور چیز ہے وہ اس فرع کے اندر نہیں, تو یہ متنازع فی کون ہوا, فرع ہوئی, کون ہوئی, فرع. تو اس کا کہتے ہیں اگر وہ علت متعدی ہونے والی ہے تو بھی معارضہ فاسد ہے, اس لیے کیونکہ اس معارضے کا تعلق متنازع فی سے تو نہ ہوا, اس کا تعلق متنازع فی سے اس کا کوئی تعلق نہیں, یعنی فرع, فرع کے اندر کیا اختلاف ہے کہ وہ حکم پایا جا رہا ہے وہ حکم پایا, صورت سمجھ میں آ گئی. معلل نے کہا تھا یہ ہماری ہم یہ علت ہے اور یہ علت فرع میں پائی جا رہی ہے لہذا یہ حکم ہے, سائل نے کیا کر کہا یہ علت نہیں ہے دوسری علت ہے اور وہ اس فرع کے اندر پائی نہیں جا رہے, فرع کے اندر نہیں پائی جا رہے, تو یہ کہنے سے کہ یہ حکم یہ علت فرع میں نہیں پائی جا رہی, یہ ضروری تو نہیں کہ حکم بھی نہ پایا جائے, ہو سکتا ہے حکم کسی اور علت کی وجہ سے آ رہا ہو, حکم کس وجہ سے آ رہا ہو, حکم آ سکتا ہے یا نہیں, حکم کی کئی علتیں ہو سکتی, تو ہو سکتا ہے حکم کسی اور علت کی وجہ سے آ رہا ہو, تو لہذا اگر دوسری علت ذکر بھی کر دیتا ہے اور وہ متعدی ہونے والی بھی ہے پھر بھی اس کا متنازع فی سے کوئی تعلق نہیں ہے بھائی, الا انھا تفید عدم تلک العلت فیہ, ہاں صرف یہ اتنا فائدہ دے گا کہ وہ علت معدوم ہے اس کے اندر یعنی متنازع فی کے اندر, توجہ ہے سبق کی طرف, معلل نے کیا کہا تھا کہ وہ علت فرع میں پائی جا رہی ہے, سائل نے کیا کہا علت اور چیز ہے وہ فرع میں نہیں پائی جا رہی, تو کیا اس سے اس کی علت ٹوٹی, جی اس کی علت تو نہیں ٹوٹی, علت تو ایک چیز کی کئی علتیں ہو سکتی ہیں, اس کی علت نہیں ٹوٹی, ہاں صرف اتنا پتا چلا کہ جو علت سائل نے بتلائی ہے وہ علت فرع کے اندر نہیں پائی جا رہی, وہ علت فرع کے اندر نہیں پائی جا رہی, تو عدم علت ہوئی کس کے اندر, فرع میں, اور عدم علت عدم حکم کا فائدہ نہیں دیتا, آپ پہلے پڑھ چکے ضابطہ, عدم علت عدم حکم, کیونکہ ایک عدمی چیز ہو عدم کے لیے بھی باقاعدہ دلیل چاہیے, آپ پڑھ چکے ہیں بحث پیچھے گزری ہے بھائی, نفی کے لیے بھی باقاعدہ کیا چاہیے دلیل چاہیے, علت نہیں ہے اس لیے حکم بھی نہیں ہے, نہیں بھائی نہیں, نفی کے لیے باقاعدہ کیا چاہیے
دلیل چاہیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بحث پیچھے گزر چکی ہے. والاحتجاج بلا دلیل، استدلال کرنا بغیر دلیل کے، کہ دلیل نہیں ہے تو حکم بھی نہیں ہے، یہ بھی اسی قبیل سے ہے نا، کہ علت نہیں ہے تو حکم نہیں ہے. یہ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں غالباً تقریباً یہ 15-20 صفحے قبل یہ بحث گزری ہے بھائی. تو یہ اس سے صرف اتنا، سائل نے جو نئی علت بیان کی اس سے صرف اتنا پتا چلا کہ فرع کے اندر یہ علت نہیں، لیکن اس سے عدم علت سے عدم حکم کا فائدہ نہیں آیا، کیونکہ حکم ہو سکتا ہے کسی اور علت کی وجہ سے ثابت ہو بھائی. تو کہتے ہیں وہ ان کانا متعدی، اور اگر وہ علت جو ہے متعدی ہونے والی ہو، کانت المعارضۃ ایضا فاسدۃ، تو معارضہ پھر بھی فاسد ہے، لانہ لا تعلق لہا بالمتنازع فیہ، اس لیے کیونکہ اس کا تعلق نہیں ہے متنازع فی کے ساتھ، الا اس تعلیل کا کیا ہے تعلق نہیں ہے متنازع فی کے ساتھ، الا انہا تفید عدم تلک العلت فیہ، مگر یہ کہ یہ جو معارضہ ہے یہ فائدہ دیتا ہے کہ وہ علت نہیں پائی جا رہی اس کے اندر، یعنی فرع یعنی متنازع فی کے اندر، وہ لا یوجب عدم الحکم، اور یہ عدم حکم کو ثابت نہیں کرتا، عدم علت عدم حکم کو ثابت نہیں کرتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سائل یہاں اعتراض کر سکتا ہے، علت کے اندر تین صورتیں ہیں، وہ اب نئی علت بیان کرے گا، یا تو وہ ایسی علت ہوگی جو متعدی ہی نہیں ہوتی، یا وہ ایسی علت ہے جو متعدی ہوتی ہے، چاہے وہ متعدی ہوتی ہو ایسی فرع کی طرف جس میں سائل اور معترض کا اتفاق ہو، چاہے ان کا اختلاف ہو، دونوں صورتوں میں. تو بہرحال گویا دو صورتیں ہو گئیں، ایک صورت ایسی علت ذکر کی جو متعدی ہی نہیں ہوتی، ایک صورت یہ کہ ایسی علت ذکر کی جو متعدی ہوتی ہے. کہتے ہیں دونوں صورتوں میں یہ معارضہ فائدہ نہیں دے گا، یہ باطل ہے فاسد ہے، اس لیے کیونکہ اگر ایسی علت ذکر کی جو متعدی ہی نہیں ہوتی تو پھر تو یہ تعلیل ہی صحیح نہیں ہے ہمارے نزدیک، کیونکہ تعلیل ہے ہوتی ہی کس مقصد کے لیے ہے؟ تادیہ کے لیے، اور تادیہ تو یہاں نہیں پایا گیا. اور اگر وہ ایسی علت اس نے بیان کی جو متعدی ہونے والی ہے تو بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں، یہ معارضہ فاسد ہے، اس لیے کیونکہ یہ صرف اتنا اس نے بتلایا کہ فرع کے اندر یہ علت نہیں پائی جا رہی، اس نے جو علت ذکر کی وہ فرع کے اندر صرف اتنا پتہ لگا یہ علت فرع میں نہیں پائی جا رہی، لیکن اور لیکن علت کے نہ پائے جانے سے حکم بھی نہ پایا جائے یہ تو ضروری نہیں ہو سکتا، حکم کسی اور علت کی وجہ سے پایا جائے بھائی. لہذا یہ اس قسم کا معارضہ جو اصل کی علت میں کیا جائے وہ درست نہیں ہے، فاسد ہے. وَكُلُّ كَلَامٍ صَحِيحٍ فِي الْأَصْلِ، اور ہر ایسا کلام جو صحیح ہو اصل کے اعتبار سے، یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے، ہر ایسا کلام جو اپنی ذات کے اعتبار سے صحیح ہو. اچھا بھائی پہلے تو سمجھ لیں اس مقام کو، یاد رکھیے آگے یہ بتائیں گے کہ جب مفارقہ کی صورت، آپ کا کلام اور اعتراض صحیح ہو لیکن آپ اس کو لے کر آئیں کس صورت میں؟ مفارقت کی صورت میں، تو یہ باطل ہے اور فاسد ہے. تو لہذا اس کو صحیح کرنے کے لیے آپ اس کو ممانعت کی صورت میں لائیں. کس صورت میں لے کر آئیں بھائی؟ یہ جو اوپر گزرا نا، معارضہ کرنا، کس چیز میں معارضہ کرنا؟ اصل کی علت میں. ابھی جو قسم اوپر بیان ہوئی معارضہ کرنا، معارضہ خالصہ کی قسم اوپر بیان ہوئی کہ معارضہ خالصہ ہو اور کس چیز کے اندر ہو؟ اصل کی علت کے اندر کیا جائے. اس کی تینوں قسمیں باطل ہیں بھائی، فاسد ہیں. تینوں قسمیں کیا ہیں؟ فاسد ہیں. یہ جو معارضہ خالصہ تھا اصل کی علت میں، یاد رکھیے اس کو مفارقت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مفارقت کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ابھی پیچھے مفارقت کا بیان ہو رہا تھا اور اس سے آپ کو پتا چل گیا یہ جب مفارقت ہے، اور اس کو تو تین صورتیں تھیں اور تینوں بتلایا تھا فاسد ہیں باطل ہیں. معلوم ہو مفارقت کیا ہے؟ باطل ہے فاسد ہے. اب آپ کا ایک اعتراض ہے صحیح ہے، اس کو اگر آپ مفارقت کی صورت میں لے کر آئیں گے تو وہ باطل ہے مولانا، اس کا کوئی اعتبار نہیں. تو چنانچہ جب ایسا موقع ہو آپ کا اعتراض صحیح ہو تو مفارقت کی صورت میں اگر کوئی لے کر آیا ہے وہ تو فاسد ہے، پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے؟
فائل کیا کرنا چاہیے, کس صورت میں لے کر آئے اس کو, ممانعت کی صورت میں لے کر آئے بھائی, ممانعت. اور ممانعت میں کیا کیا جاتا تھا, انکار کیا جاتا تھا یا علت کا یا حکم کا, یا علت کا انکار کیا جاتا تھا یا حکم کا. صورت سمجھ بھائی, معارضہ کل بھی میں نے بیان کیا, پرسوں بھی بیان کیا. معارضہ کس کو کہتے تھے, معلل نے حکم اور علت بیان کیا. ہم کہتے ہیں ہمیں آپ کا حکم بھی تسلیم علت بھی تسلیم, لیکن ہمارے پاس ایک دلیل ہے جس سے اس کا ضد حکم جو ہے اس کا خلاف حکم ثابت ہو رہا ہے. تو معارضے میں اس کی بات کو تسلیم کر کے پھر اپنی دلیل ذکر کی جاتی تھی بھائی, اور ممانعات میں انکار کر دیا جاتا تھا ہمیں آپ کی علت ہی نہیں تسلیم, ہمیں آپ کے یا ہمیں آپ کا حکم ہی نہیں تسلیم سرے سے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی, تو یہ فرق ہے. تو لہذا اسی چیز کو آپ کا ایک اعتراض ہے صحیح ہے, قابل قبول ہونا چاہیے اس کو, لیکن اگر آپ اس کو معارضہ فی علت الاصل کی صورت میں لائیں, یعنی یوں کہیں آپ اس کو مفارقت کی صورت میں لائیں, تو پھر تو اس کو کیا کر دیا جائے گا, وہ رد کر دیا جائے گا, وہ مقبول ہی نہیں ہے, وہ فاسد ہے. تو پھر اس کو کس صورت میں لے کر آنا چاہیے, اگر آپ چاہتے ہیں وہ مقبول ہو تو کس صورت میں لے کر آئیں, ممانعت کی صورت میں اس کو لے کر آئیں بھائی, کہ اس کی علت کا یا اس کے حکم کا کیا کریں, انکار کر دیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَكُلُّ كَلَامٍ صَحِيحٍ فِي الْأَصْلِ, اور ہر ایسا کلام صَحِيحٍ فِي الْأَصْلِ, یہ صحیح صفت ہے کلام کی. وَكُلُّ كَلَامٍ صَحِيحٍ فِي الْأَصْلِ, ہر ایسا کلام جو صحیح ہو اصل کے اعتبار سے, یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے وہ صحیح ہو, خود بتلا رہے ہیں اے فی اصل وضعه وجوہره, یعنی اپنی اصل وضع اور اپنے جوہر یعنی اپنے مادے کے اعتبار سے وہ کلام کیا ہو, صحیح ہو. ولیکن یذکر علی سبیل المفارقتی, ولیکن یاد رکھیے یہ متن کا حصہ نہیں ہے, یذکر یہ متن کا حصہ ہے اور یہ صفت ثانی ہے کلام کی, صفت ثانی ہے کس کی, کلام کی. اول صفت کیا ہی کلام کی, صحیح. ہر ایسا کلام جو صحیح ہو اپنی اصل ذات کے اعتبار سے اور ذکر کیا گیا ہو اس کو کس طریقے پر, مفارقت کے طریقے پر. آپ کا اعتراض صحیح ہے, مقبول ہونا چاہیے, لیکن آپ اس کو کس صورت میں لے کر آئے ہیں, مفارقت کی صورت میں, اور مفارقت تو کیا ہے, فاسد ہے. تو کہتے ہیں فذکرہ علی سبیل الممانعت, آپ اس کو کس طریقے پر ذکر کیجئے, ممانعت کے طریقے پر ذکر کیجئے, پھر وہ مقبول ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے, توجہ ہے سب کی طرف. ایک کلام جو اپنے مادے اور جوہر کے اعتبار سے یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے وہ کلام صحیح ہے, یعنی آپ کا اعتراض صحیح ہے, لیکن اس کو ذکر کس طریقے پر کیا گیا تھا, کسی نے اس کو ذکر کیا مفارقت کے طریقے پر, تو آپ اس کو کس طریقے پر ذکر کریں, ممانعت, کیونکہ وہ مفارقت کے طریقے پر اس نے ذکر کیا وہ تو ہے باطل اکثر کے نزدیک. تو آپ جب اس کو ممانعت کی صورت میں ذکر کریں گے تو یہی اعتراض کیا بن جائے گا, مقبول بن جائے گا, صحیح ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَكُلُّ كَلَام, متن کو دیکھیے صرف, وَكُلُّ كَلَامٍ صَحِيحٍ فِي الْأَصْلِ يُذْكَرُ عَلَى سَبِيلِ الْمُفَارَقَةِ فَذْكُرْهُ عَلَى سَبِيلِ الْمُمَانَعَةِ, ہر ایسا کلام جو اپنی ذات کے اعتبار سے صحیح ہو ذکر کیا گیا ہو مفارقت کے طریقے پر, بس آپ اس کو ذکر کیجئے عَلَى سَبِيلِ الْمُمَانَعَةِ, کس طریقے پر, ممانعت کے طریقے پر. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہ فذکر یا تو یہ امر کا صیغہ ہے یا یہ اذکر فاذکرہ علی سبیل الممانعت, ہر ایسا کلام جو ذات کے اعتبار سے صحیح ہو ذکر کیا گیا ہو مفارقت کے طریقے پر, فاذکرہ علی سبیل الممانعت, میں اس کو کس طریقے پر ذکر کروں گا, ممانعت کے طریقے پر ذکر کروں گا بھائی. تو اذکرہ بھی پڑھ سکتے ہیں بھائی, اذکرہ, بلکہ
شاید اذکرو زیادہ مناسب ہے بھائی یہاں پر، اس لیے کیونکہ بعض دیگر نسخوں میں میں نے دیکھا بھائی وہاں فنذکرو آیا ہے، کیا آیا ہے؟ ہاں وہ نسخہ تو بڑا بہترین، لیکن یہاں پر حمزہ ہے تو پھر آپ متکلم کا صیغہ بنا لیں بھائی، فاذکروہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یہ خبر ہے یاد رکھیے، فاذکروہو علی سبیل الممانعت. میں اس کو کس طریقے پر ذکر کروں گا؟ ممانعت کے طریقے پر ذکر کروں گا. یہ خبر ہے، اور یہ خبر پر فا آئی والا نا فا، آپ نے پڑھا ہے کہ بعض اوقات مبتدا متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو، تو اس کی خبر پر فا کا لانا جائز. اور وہ کون کون سی صورتیں ہیں جی؟ ایسا مبتدا جو ہے ایسا نکرہ ہو جس کی صفت فعل یا ظرف ہو بھائی، جس کی صفت کیا ہو. کل رجل یاتینی فلہ درہم، کل رجل یاتینی، دیکھو رجل کی صفت کیا ہے یاتینی، اور یا کل رجل فی الدار، دیکھیے نکرہ کی صفت کیا ہے جار مجرور. تو اگر مبتدا ایسا نکرہ ہو جس کی صفت فعل ہو یا ظرف ہو، تو اس یہ مبتدا متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو، لہذا اس کی خبر پر فا کا لانا جائز. کل رجل یاتینی فلہ درہم، یا اسی طرح ایسا اس میں موصول مبتدا جو ہے، مبتدا اگر ایسا اس میں موصول ہو جس کا صلہ فعل یا جار مجرور یعنی ظرف ہو، جس کا صلہ کیا ہو. پہلی صورت کیا تھی؟ مبتدا ایسا نکرہ ہو جس کی صفت کیا ہے فعل یا ظرف. دوسری صورت، مبتدا ایسا اس میں موصول ہو جس کا صلہ کیا ہے فعل یا ظرف، تو یہ بھی متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو، تو اس کی خبر پر بھی فاقہ لانا جائز. الذی یاتینی فلہ درہم، الذی فی الدار فلہ درہم. تو یہاں بھی ایسے ہے، دیکھیے بھائی، کل کلام صحیح فی الاصل، یہ تو ایک صفت ہے، اور یذکر والا، دیکھو فعل آ گیا یعنی صفت بھائی. تو ہر ایسا کلام جو ذات کے اعتبار سے صحیح ہو، ذکر کیا گیا ہو مفارقت کے طریقے پر، فاذکرہ علی سبیل الممانعت، میں اس کو کس طریقے پر ذکر کروں گا؟ ممانعت کے طریقے پر، تو وہ مقبول ہوگا. تو کہتے ہیں لیکن یذکرہ علی سبیل المفارقت، لیکن یہ کہ اس کو ذکر کیا گیا ہو مفارقت کے طریقے پر، التی ہی باطلۃ عند اہل الاصول، جو کہ اہل اصول کے نزدیک باطل ہے. فاذکرہ علی سبیل الممانعت، تو میں اس کو ذکر کروں گا ممانعت کے طریقے پر. لیخرج عن حیز الفساد الی حیز الصحہ، تاکہ وہ نکل جائے فساد کی جگہ سے صحت کی جگہ کی طرف. حیز کا معنی جگہ، تاکہ وہ نکل جائے فساد، کیونکہ وہ پہلے کون سی صورت میں تھا؟ کلام مفارقت کی صورت میں، یعنی معارضہ تھا فی علت الاصل کی صورت میں، اور معارضہ فی علت الاصل یعنی مفارقت تو باطل ہے، تو اس کی صورت کے بجائے ہم نے کون سی صورت دے دیں گے اس کو؟ ہم ممانعات والی صورت دے دیں گے، اور ممانعات تو درست ہے بھائی، آپ پڑھ چکے. تو کہتے ہیں میں اس کو ذکر کروں گا ممانعات کے طریقے پر، تاکہ وہ نکل جائے فساد کی جگہ سے صحت کی جگہ کی طرف. ویقون مقبولاً بأصله ووصفه معاً، تاکہ وہ نکل جائے فساد کی جگہ سے صحت کی جگہ کی طرف، اور تاکہ وہ مقبول ہو جائے اپنے اصل کے اعتبار سے بھی اور وصف کے اعتبار سے بھی، معاً یعنی دونوں کے اعتبار سے صحیح ہو جائے، اصل کے اعتبار سے بھی تاکہ صحیح ہو جائے اور وصف کے بھی. بھائی اصل کے اعتبار سے تو پہلے بھی صحیح تھا، آپ کا اعتراض کیا تھا؟ صحیح تھا، لیکن وصف کے اعتبار سے صحیح نہیں تھا، کیونکہ آپ کس کی صورت میں لائے تھے؟ مفارقت کی صورت میں لائے تھے. تو جب آپ اس کو ممانعات کی صورت میں لائیں گے تو اصلاً تو پہلے ہی صحیح تھا، وصفاً بھی کیا ہو جائے گا صحیح، یعنی صورت بھی اس کی صحیح ہو جائے گی، لہذا اب آپ کا کلام کیا ہوگا؟ مقبول ہوگا.
کہتے ہیں وَإِنَّ مَا تُذْكَرُ هَذِهِ الْقَاعِدَةُ هَا هُنَا. جی سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ضابطہ یہاں کیوں ذکر کیا, مفارقت کی بات کی, پیچھے تو کہیں مفارقت کا ذکر نہیں آیا, اگرچہ میں ربط پہلے بیان کر چکا, شارح اب بیان کر رہے ہیں. میں نے کیا بتلایا تھا, یہ مفارقہ کوئی اور چیز نہیں, یہ وہی تو ہے المعارضہ خالصہ فی علت الاصل, اسی کا نام کیا ہے, مفارقت ہے. یہی بیان کرنے لگے کہتے ہیں وَإِنَّمَا تُذْكَرُ هَذِهِ الْقَاعِدَةُ هَا هُنَا, ذکر کیا جاتا ہے اس قاعدے کو یہاں پر, لِأَنَّ الْمُعَارَضَةَ فِي عِلَّةِ الْأَصْلِ, اس لیے کیونکہ معارضہ کرنا کس چیز میں, اصل یعنی مقیس علیہ کی علت میں, هِيَ الْمُسَمَّاتُ بِالْمُفَارَقَةِ عِنْدَهُمْ, یہی ہے جس کا نام رکھا گیا مفارقت کے ساتھ, عِنْدَهُمْ کن کے نزدیک, علماء اصول کے نزدیک, لِأَنَّهُ أَتَى السَّائِلُ بِعِلَّةٍ يَقَعُ بِهَا الْفَرْقُ بَيْنَ الْأَصْلِ وَالْفَرْعِ. جی یہاں سے وجہ تسمیہ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ جو معارضہ فی علت الاصل ہے اس کا نام اصولیین نے مفارقہ رکھا. کیا وجہ ہے, کیوں مفارقہ نام رکھا, کہتے ہیں اس لیے, لِأَنَّهُ أَتَى السَّائِلُ بِعِلَّةٍ, اس لیے کیونکہ سائل لے کر آیا ایسی علت, یقعُ بِهَا الْفَرْقُ بَيْنَ الْأَصْلِ وَالْفَرْعِ, جس کے لیے فرق واقع ہو جاتا ہے, کس کے درمیان, اصل اور فرع میں فرق ہو گیا, کیونکہ سائل نے ایسی علت ذکر کی جو اصل میں تو پائی جا رہی ہے لیکن فرع میں نہیں, تو دونوں میں فرق ہو گیا, تو اس لیے اس کو مفارقت کہتے ہیں. وَهُوَ فَاسِدٌ, اور یہ فاسد ہے, عند الاکثری, کس کے, اکثر کے نزدیک, اکثر اصولیین کے نزدیک یہ فاسد ہے یہ مفارقہ, اوپر بیان ہو چکا. فَإِذَا أَتَى السَّائِلُ بِكَلَامٍ لَطِيفٍ, جی یہاں سے یہ بیان کر رہے ہیں بھائی آپ کا اعتراض صحیح ہے, لطیف ہے, مقبول ہونا چاہیے, لیکن اگر آپ اس کو کس صورت میں لے کر آئیں تو قبول نہیں ہوگا, اگر آپ مفارقت کی صورت میں لے کر آئیں تو وہ قبول نہیں ہوگا, تو لہٰذا اس کو کس صورت میں لے کر آئیں, ممانعت کی صورت میں لے کر آئیں, تو پھر یہی اعتراض کیا ہو جائے گا, مقبول ہو جائے گا. فَإِذَا أَتَى السَّائِلُ بِكَلَامٍ لَطِيفٍ مَقْبُولٍ فِي ضِمْنِ هَذِهِ الْمُفَارَقَةِ الْفَاسِدَةِ, پس جب لے کر آیا سائل ایسا کلام لطیف, کلام لطیف کا معنی ہے, لطیف کا معنی ہے باریک گہرا, اور مقبول کا معنی جو صحیح ہو درست ہو. مثلا سائل ایک اعتراض کرتا ہے, وہ اعتراض مقبول درست بھی ہے اور لطیف بھی ہے, یعنی گہرا اور باریک اعتراض ہے. تو جب سائل ایسا گہرا اور باریک اور مقبول اعتراض لے کر کلام لے کر آیا, فی ضمن هذه المفارقة الفاسدة, کس کے ضمن میں, مفارقہ فاسدہ, تو لطیف کا کیا معنی, گہرا اور باریک, اور مقبول کا کیا معنی, جو صحیح, اعتراض تو صحیح ہے اور گہرا اور باریک ہے, لیکن اس کو وہ لے کر کس کی صورت میں آیا, اگر مفارقت کی صورت میں لے کر آئے تو وہ اسے رد کیا جائے گا, تو لہٰذا اس کو چاہیے اس لطیف اور مقبول اعتراض کو کس صورت میں لے کر آئے, ممانعت کی صورت میں لے کر آئے بھائی. فَإِذَا أَتَى السَّائِلُ بِكَلَامٍ لَطِيفٍ مَقْبُولٍ, جب لے کر آئے معترض ایسا کلام جو لطیف ہو, مقبول اور مقبول ہو, یعنی ذات کے اعتبار سے اس کو مقبول ہونا چاہیے, تو وہ سائل ایسا کلام لطیف لایا جو مقبول ہونا چاہیے, فی ضمن هذه المفارقة الفاسدة, کس کے ضمن میں لے کر آیا, وہ مفارقہ فاسدہ کی صورت میں اس کو لے کر آیا, تو فلا بد, تو ضروری ہو, تو اس صورت میں تو وہ فاسد تھا, مفارقہ فاسدہ کی صورت میں لایا, تو فلا بد ان یذکر ذلک الکلام بعینہ فی ضمن الممانعت, تو ضروری ہوا کہ بعینہ ہی اسی کلام کو ذکر کیا جائے, کس کے ضمن میں, ممانعت کی, کیونکہ وہ کلام لطیف بھی تھا مقبول بھی تھا, لطیف بھی تھا اور مقبول بھی تھا, نکات والا بھی تھا اور اعتراض بھی درست تھا, مقبول ہونا چاہیے تھا, لیکن جب وہ اس کو مفارقت کے ضمن میں لے کر آیا تو وہ مفارقت تو فاسد تھی, تو ضروری ہوا کہ اس کلام کو کس طریقے پر لایا جائے, ممانعت کے ضمن میں لایا جائے, لیکون ذلک الکلام مقبولا بمادتہ وہیئتہ معا, تاکہ وہ کلام مقبول ہو جائے, بمادتہ اپنے مادے یعنی اصل کے اعتبار سے بھی, وہیئتہ معا اور ساتھ اپنی ہیئت یعنی صورت کے اعتبار سے بھی, کلام تو اپنے اصل کے اعتبار سے صحیح تھا لیکن پہلے کس صورت میں لائے تھے, مفارقت کی صورت میں تو مقبول نہیں تھا, اب آپ نے ہیئت بدل دی, صورت بدل دی, تو کس صورت میں لے آئے, ممانعت کی صورت میں, تو اب کیا ہو گیا, اپنی ذات کے اعتبار سے بھی اور ہیئت کے اعتبار سے بھی مقبول ہو گیا.
مثالہ ما قال الشافعی رحمہ اللہ، مثال اس کے ہو جائے امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا، فی اعتاق الراہن العبد المرہون انہ لا ينفذ اعتاقہ لأن الاعتاق تصرف من الراہن يلاقي حق المرتہن بالابطال فکان باطلا کالبیع. مثال اس کی وجہ امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا فی اعتاق الراہن العبد المرہون، بھئی دیکھئے راہن مرہون مرتہن جانتے کہ نہیں جانتے، میں آپ کے پاس قرض لینے کے لیے آیا، آپ نے کہا کہ میرے پاس کوئی چیز اپنی بطور ضمانت کے رکھوائیے پھر میں آپ کو قرض دوں گا، میں نے آپ کے پاس اپنا ایک غلام رہن رکھوا دیا تو یہ غلام ہوا مرہون، بھائی غلام کیا ہوا مرہون، اور میں ہوا راہن، جس نے رہن رکھوایا وہ کون ہے راہن، اور جس کے پاس یعنی آپ کے پاس جو میں نے غلام رکھوایا آپ ہوئے مرتہن، تو راہن رہن رکھوانے والا، مرتہن جس کے پاس رہن رکھوایا جائے، اور مرہون وہ چیز جس کو رہن رکھوایا. اب صورت یہ ہے، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ راہن اگر اپنے اس مرہون غلام کو آزاد کرنا چاہے تو آزاد نہیں کر سکتا، میں نے اپنا غلام آپ کے پاس رہن رکھوایا ہے، میں اس کو آزاد کرتا ہوں کہ میرا غلام میری طرف سے آزاد. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ راہن حالانکہ یہ غلام کا مالک ہے، صرف دوسرے کے پاس بطور رہن کے رکھوایا ہے، لیکن پھر بھی وہ فرماتے ہیں یہ اس کو آزاد نہیں کر سکتا، اس لیے کیونکہ اگر یہ غلام کو آزاد مانا جائے کہ وہ آزاد ہو گیا ہے تو اس صورت میں تو مرتہن بیچارے کا حق باطل ہو جاتا ہے. مرتہن نے تو یہ غلام کس لیے رکھا ہے اپنے پاس، وہ تو اپنے اس کے لیے قرضہ وصول کرے گا، تو اس بیچارے کا حق کیا ہو جائے گا اس صورت میں باطل. لہذا امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ راہن اپنے ہی مرہون غلام کو اگر آزاد کرے تو اس کا یہ اعتاق باطل ہے، اس کا یہ اعتاق باطل ہے، اس لیے کیونکہ اس صورت میں کیا ہوتا ہے مرتہن کا حق باطل ہوتا ہے، مرتہن کا حق ضائع ہوتا ہے، تو لہذا یہ راہن کا یہ اعتاق باطل ہے. کل بیع جیسے کہ بیع، جیسے راہن کی بیع باطل ہے اسی طرح اس کا یہ اعتاق بھی باطل ہے. راہن مثلا میں غلام آپ کے پاس گروی رکھوایا ہوا ہے اور میں اس غلام کو آگے کسی کے ہاتھ بیچنا چاہتا ہوں تو کہتے ہیں نہیں بیچ سکتا بھائی، کیوں؟ کیونکہ اگر میں بیچوں گا تو خریدار فوراً آئے گا میرا غلام میرے حوالے کرو، اور حالانکہ اس غلام کے ساتھ تو کس کا حق متعلق ہے؟ مرتہن کا حق متعلق ہے، اس نے اس کے ذریعے اپنے پیسے وصول کرنے، اپنا قرضہ وصول کرنا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں مثال اس کی، ما قال الشافعی رحمہ اللہ فی اعتاق الراہن العبد المرہون، راہن کے عبد مرہون کو آزاد کرنے کے بارے میں جو امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کہ انہو لا ينفذو، کہ نافذ نہیں ہوگا اعتاقہ اس راہن کا آزاد کرنا، لأن الاعتاق تصرف من الراہن، اس لیے کیونکہ یہ جو آزاد کرنا ہے یہ ایسا تصرف ہے راہن کی طرف سے، یلاقی حق المرتہن بالابطال، جو مل رہا ہے مرتہن کے حق کے ساتھ باطل کرتے ہوئے، اسے باطل کرتے ہوئے. تصرف یہ موصوف ہے، یلاقی یہ اس کی صفت ہے، یہ کیا ہے اس کی، تصرف من الراہن، یہ نکرہ ہے نا تصرف، اور یلاقی نکرہ کے بعد فعل ہے تو اس کی کیا بنتا ہے صفت، لأن الاعتاق، کیونکہ اعتاق جو ہے ایسا تصرف ہے راہن کی طرف سے جو ملاقات کر رہا ہے کس کے ساتھ، مرتہن کے حق کے ساتھ، بات اسے باطل کرتے ہوئے، یعنی اس کی وجہ سے مرتہن کا حق باطل ہو رہا ہے. فکان باطلا، تو یہ اعتاق کیا ہوا، باطل ہوا. کل بیع، کس کی طرح بیع، تو گویا انہوں نے اعتاق کو قیاس کیا بیع پر، تو بیع ہوئی اصل اور اعتاق کیا ہو ہے فرع ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھیے مثال اس کی چل رہی ہے کہ معلل تعلیل کرتا ہے اور سائل اس کو، ایک سائل اس کو مفارقت کی صورت میں معارضہ کرتا ہے، اور مفارقت کی صورت میں تو معارضہ صحیح نہیں، لہذا پھر بتائیں گے کہ اس کو ممانعت کی صورت میں یوں اعتراض کرنا چاہیے. بھائی اس میں
فمن جوز من المفارقت، پس جس نے جائز قرار دیا ہے ہم میں سے مفارقت کو، یعنی ہم میں سے احناف میں سے جن فقہا نے مفارقت کو جائز قرار دیا ہے، قال فی جواب ہی، وہ فرماتے ہیں اس کے جواب میں، امام شافعی رحمہ اللہ کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ان الاعتاق لیس کالبیع، کہ اعتاق جو ہے بیع کی طرح نہیں ہے، لان البیع یحتمل الفسخ، کیونکہ بیع جو ہے وہ احتمال رکھتی ہے فسخ کا، بیع جو ہے فسخ کا احتمال رکھتی ہے، والعتق لا یحتملہ، اور عتق جو ہے وہ تو فسخ کا احتمال نہیں رکھتا، فلا یصح القیاس، لہذا یہ قیاس صحیح نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو فرق بیان کر دیا کہ اصل اور فرع دونوں الگ الگ ہیں، اصل وہ فسخ کا احتمال رکھتا ہے اور فرع یعنی اعتاق وہ فسخ کا احتمال نہیں رکھتی. تو کہتے ہیں وہاد الفرق هو المعارضۃ فی علت الاصل، اور یہ جو فرق ہے یہ معارضہ ہے کس کے اندر؟ اصل کی علت میں، یعنی کیا ہے؟ یعنی مفارقہ ہے، معارضہ ہے علت کی، اصل کی علت میں معارضہ ہے، تو لہذا اس کو کیا کہتے تھے، کیا نام بتایا تھا؟ یہ مفارقہ ہے. لأن قائلہ یقول، کیونکہ قائل جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ان علت عدم جواز البیع، کہ بیع کے جائز نہ ہونے کی جو علت ہے، آپ نے کہا، آپ نے بھائی آپ نے کہا کہ بیع بھی معلل نے کیا کہا تھا، جیسے اس غلام کی جو مرہون ہے اس کی بیع راہن کے لیے جائز نہیں، اسی طرح اس کا اعتاق بھی راہن کے لیے جائز نہیں، تو بیع کو کیا بنایا تھا؟ اصل، اور اعتاق کو کیا بنایا تھا؟ فرا بنا، اعتاق کو فرا بنایا تھا. توجہ ہے سبق کی طرف، بیع کو کیا بنایا؟ اصل، اور اعتاق کو فرا. اور اصل کا کیا حکم تھا؟ کہ راہن کی اس مرہون شے کی بے جائز نہیں، جب وہ بے جائز نہیں تو فرا کا بھی یہ حکم، وہ بھی اعتاق بھی جائز نہیں، جائز نہیں. تو اس نے، سائل نے اصل کی علت میں ہی دوسری علت بیان کی کہ بے کیوں نہیں جائز، بے کے جائز نہ ہونے کی علت یہ ہے کہ یہ فسخ کا احتمال رکھتی ہے. یہ کس کا احتمال رکھتی ہے؟ فسخ کا احتمال رکھتی ہے. اور یہ علت فرع کے اندر نہیں پائی جا رہی، یعنی اعتاق میں یہ علت نہیں ہے. اعتاق جو ہے وہ فسخ کا احتمال نہیں رکھتا، بیع تو فسخ کا احتمال رکھتی ہے لیکن اعتاق فسخ کا احتمال نہیں رکھتا. لأن قائله يقول، اس لیے کیونکہ اس کا قائل جو ہے وہ کہتا ہے کہ ان علت عدم جواز البیع، کہ بیع کے جائز نہ ہونے کی علت جو ہے، یکونه محتملا للفسخ بعد وقوعه، یہ اس بیع کا محتمل للفسخ ہونا ہے، بعد وقوعہ واقع ہونے کے، بیع واقع ہونے کے بعد بھی فسخ کا احتمال رکھتی ہے، اس وجہ سے بیع جائز نہیں. راہن کی مرہون کی بیع جائز، راہن کس کی بیع کرے؟ مرہون کی، تو یہ جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ کیونکہ بیع واقع ہونے کے بعد بھی فسخ ہونے کا، بھائی معلل سے فرق کر رہے ہیں نا، نئی علت بیان کر رہے ہیں. سورہ سمجھ میں آ گئی بھائی کہ یہ علت ہے. تو کہتے ہیں فہاد السوال، یہ جو سوال ہے یعنی اعتراض ہے، وہ ان کان مقبول فی نفسی، اگر یہ مقبول ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، اعتراض تو ٹھیک ہے، لیکن نہ لما جا بہ السائل علی سبیل المفارقت لا یقبل منہ، لیکن جب سائل اس کو مفارقت کے طریقے پر لے کر آیا تو پھر اس سے یہ قبول نہیں کیا جائے گا. اعتراض ٹھیک ہے لیکن کس طریقے پر لے کر آیا؟ مفارقت کے طریقے پر، پھر قبول نہیں کیا جائے گا. فکان حق ہو، تو اس کا حق یہ ہے، ان نوریدہ نحن علی سبیل الممانعتی، اس سوال کا حق یہ ہے کہ ہم اس کو لے کر آئیں گے. کس طریقے پر؟ ہم ممانعت کے طریقے پر لے کر آئیں گے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے، بات کیا چل رہی ہے؟ توجہ ہے، ادھر دیکھیں بھائی سبق.
امام شافعی رحمہ اللہ نے علت بیان کی، حکم بیان کیا کہ راہن اگر اپنے ہی مرہون غلام کو آزاد کرنا چاہے تو آزاد نہیں کر سکتا، اس کا اعتاق نافذ نہیں ہوگا، جیسے اس کی بیع نافذ نہیں ہوتی، جیسے اس کی بیع نافذ، کیونکہ اس صورت میں وہ مرتہن جو ہے اس کا حق ضائع ہوتا ہے، اس کا حق باطل ہوتا ہے، اس نے تو یہ چیز اپنے پاس کیوں رکھی ہے، گروی کیوں رکھی ہے، تاکہ اس کے ذریعے اگر وہ آدمی میرے پیسے ادا نہ کرے تو اس کو بیچ کر میں کیا کر لوں گا، اپنے پیسے وصول کر لوں گا بھائی. تو جواب میں اب ادھر سے سائل معترض جو ہے اعتراض کرتا ہے، کیا کہتا ہے کہ اعتا اصل اور فرا یہاں ایک جیسے نہیں، دونوں الگ الگ ہیں، کیونکہ بیع جو ہے وہ واقع ہونے کے بعد بھی فسخ ہونے کا احتمال رکھتی ہے، جبکہ آزادی واقع ہونے کے بعد فسخ ہونے کا احتمال نہیں رکھتی. تو دونوں میں فرق آ گیا، دونوں میں فرق. تو گویا کہنے والے کا مطلب یہ ہے کہ بیع جو جائز نہیں اس کی علت کیا ہے جی، اس کی علت یہ ہے کہ وہ واقع ہونے کے بعد بھی فسخ ہونے کا احتمال رکھتی ہے. یہ کس نے کس طریقے پر کہا ہے اس نے؟ مفارقت کے طریقے پر، مفارقت کے طریقے پر. جب مفارقت کے طریقے پر کہا تو پھر یاد رکھیے یہ مردود ہے، یہ فاسد ہے. لہذا طریقہ کیا ہے، اس کو کس صورت میں لانا چاہیے؟ ممانعت کے طریقے پر لانا چاہیے. اعتراض ٹھیک ہے اس کا، لیکن اس کو ممانعت کی صورت میں لایا جائے. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ اعتراض جب صحیح ہے، اعتراض صحیح ہے تو مفارقت کی صورت میں کیوں قابل قبول نہیں ہے، وجہ کیا ہے؟ وجہ ایک تو پہلے ذکر ہو چکی کہ مفارقت کس چیز کا نام ہے، وہی معارضہ فی علت الاصل کا نام ہے. مفارقت کس چیز کا نام ہے؟ معارضہ فی علت الاصل کا نام ہے. اور معارضہ فی علت الاصل کی تین صورتیں تھیں، اور تینوں صورتیں فاسد تھیں، کیونکہ معترض یا تو تعلیل کرے گا، سائل یا تو تعلیل کرے گا ایسی علت کے ساتھ جو متعدی ہونے والی نہیں ہے، تو پھر تو سرے سے تعلیل ہی باطل، کیونکہ تعلیل تو ہوتی ہی تعدیہ کے لیے اور تعدیہ یہاں نہیں ہے. اور یا وہ سائل جو ہے تعلیل کرے گا کس کے ساتھ؟ ایسی علت کے ساتھ جو متعدی ہونے والی ہے. تو بھی اس صورت میں صرف اتنا پتا چلا کہ یہ والی علت جو ہے یہ فرع کے اندر نہیں پائی جا رہی، لیکن فرع کے اندر یہ علت نہیں پائی جا رہی، اس سے یہ تو ثابت نہیں ہوا کہ یہ حکم بھی نہیں پایا جا رہا، کیونکہ ہو سکتا ہے حکم کسی اور علت کی وجہ. تو مفارقت کی صورت میں اگر یہی اعتراض کیا جائے گا تو یہ اعتراض کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا. مفارقت کی صورت میں یہ نہ ذکر کرے، کیونکہ مفارقت لائے گا تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. آپ ایک چیز کی، معلل نے ایک علت بیان کی تھی، آپ دوسری علت بیان کر دیں تو اس کی علت پر تو کوئی ضرب نہ آئی بھائی. ایک حکم ہو سکتا ہے کئی علتوں سے ثابت ہوتا ہو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا اعتراض صحیح تھا، لیکن اس کو مفارقت کی صورت میں لے کر آئے، اور مفارقت تو صحیح نہیں، لہذا اس کو کس صورت میں لے کر آؤ؟ ممانعت کی صورت میں لے کر آؤ. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فہذا سوال و ان کان مقبولا فی نفسی، یہ سوال جو یہ جو اعتراض ہے اگر سے اپنی ذات کے اعتبار سے مقبول ہے، لیکنہ لما جاء به السائل علی سبیل المفارقت لا یقبل منه، لیکن جب معترض اس کو مفارقت کے طریقے پر لے کر آیا تو اسے قبول نہیں کیا جائے گا. فکان حقہ ان نورده نحن علی سبیل الممانعت، بس اس سوال کا حق یہ ہے کہ ہم اس کو وارد کریں علی سبیل الممانعت، کس طریقے پر؟ ممانعت کے طریقے پر. فنقول، بس ہم کہتے ہیں لا نسلم، ممانعہ آ گیا بھائی، لا نسلم، ہمیں لا تسلیم نہیں ہے کہ ان الاعطاء کالبیع، اعطاء کس کی طرح ہے؟ بیع کی طرح ہے. فان حکم البیع توقف علی اجازت المرتہن، اس لیے کیونکہ بیع کا جو حکم ہے وہ موقوف ہونا ہے علی اجازت المرتہن، کس کی اجازت پر؟ مرتہن کی اجازت پر. فیما، ان چیزوں کے اندر یجوز فسقہ، جن کا فساق جائز ہو. بیع کس قبیل سے ہے؟ جس کا فساق جائز ہے. تو ان چیزوں میں جن کا فسق جائز ہو
وہاں پر بے کیا ہوگی؟ بے بھی ان میں سے ہے، تو بے کا کیا حکم ہوگا؟ وہ مرتہن کی اجازت پر موقوف ہوگی. میں نے اپنا غلام آپ کے پاس رکھوایا ہے اور آپ کے پاس ہی ہے غلام، میں ادھر زید کے ساتھ اس کی بے کر لیتا ہوں، یاد رکھیے یہ بے موقوف ہو گئی مرتہن یعنی آپ کی اجازت پر، کیونکہ آپ کے حق کی وجہ سے ہم نے بے کی اجازت نہیں دی. تو اگر آپ اجازت دے دیتے ہیں، مرتہن اجازت دے دیتا ہے، پھر تو اس نے اپنا حق خود ہی ساقط کر دیا، تو یہی بے درست ہو جائے گی، نئے سرے سے بے کرنے کی ضرورت نہیں. معلوم ہوا بے کا کیا حکم ہے؟ مرتہن اگر اب مرہون شے کی بے کرے تو باطل ہوتی ہے یا موقوف ہوتی ہے؟ موقوف ہوتی ہے مرتہن کی اجازت پر. فإن حكم البيع التوقف على إجازة المرتهن، اس لیے کیونکہ بیع کا حکم جو ہے وہ موقوف ہونا ہے مرتہن کی اجازت پر، فیما ان چیزوں کے اندر، یجوز فسخہ جن کا فسخ جائز ہو. للابطال اس کا عطف توقف پر ہے، فإن حكم البيع التوقف بیع کا حکم توقف ہے، للابطال ابطال نہیں ہے. وانت فی الاعتاق اور آپ جو ہیں اعتاق کی صورت میں، یعنی فرا کے اندر، اصل کون تھا؟ اصل کیا ہے یہاں پر؟ بے. فرع کیا ہے؟ اعتاق. تو اصل میں تو ہم نے بتا دیا کہ وہ بے جو ہے اس کا حکم کیا ہے، وہ موقوف رہتی ہے. وانت اور آپ جو ہیں اے معلل، فی الاعتاق اعتاق کے مسئلے میں، یعنی فرع میں، کس میں؟ فرع میں، تبطلوا اصلا سرے سے ہی باطل قرار دے دیتے ہیں ما اس چیز کو، لا يجوز فسخه بعد ثبوته کہ جائز نہیں جس کا فسخ کرنا ثابت ہونے کے بعد. انت فی الاعتاق آپ جو ہیں اعتاق میں یعنی فرع کی صورت میں، تبطلوا یہ خبر آ گئی انت کی، آپ کیا کرتے ہیں؟ باطل قرار دیتے ہیں، اصلا سرے سے ہی باطل قرار دے دیتے ہیں. کس چیز کو باطل قرار دے دیتے ہیں؟ ما مفعول ہے تبطلوا کے لیے، اس چیز کو، لا يجوز فسخه بعد ثبوته جس کا فسخ جائز نہیں ہے، اس کے جس چیز کے ثبوت کے بعد اس کو فسخ نہیں کیا جا سکتا، آپ اس کو سرے سے ہی باطل قرار دیتے ہیں. آپ صورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ حتی لو اجاز المرتہن یہاں تک کہ اگر مرتہن اجازت دے دے، لا ينفذ اعتاقه عندك تو بھی اس راہن کا اعتاق نافذ نہیں ہوتا آپ کے نزدیک. آپ کے نزدیک راہن کا اعتاق نافذ نہیں ہوتا. بے کا کیا حکم ہے؟ وہ موقوف رہتی ہے. تو یہ ہے اصل. ہم اب ممانعت کی صورت میں آ رہے ہیں، ممانعت کی صورت میں، اور ہم کیا کہتے ہیں کہ آپ یہ جو قیاس کر رہے ہیں، قیاس کیا جاتا ہے تعدیے کے لیے. قیاس کس لیے کیا جاتا ہے؟ حکم کو متعدی کرنے کے لیے. اور حکم متعدی کرنے کے اندر آپ نے شرائط پڑھی تھی کہ حکم میں کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے، جو حکم اصل کا تھا وہی حکم کس کا ہونا چاہیے؟ فرع کا ہونا چاہیے. لیکن یہاں اصل کا اور حکم ہے، فرع کا اور حکم ہے. اصل کیا تھی؟ موقوف سے اجازت پر، بعد اگر مرتہن بعد میں اجازت دے دے تو وہی بے کیا ہو جائے گی؟ نافذ. لیکن اعتاق فرع ہے، فرع کے اندر آپ کہتے ہیں یہ سرے سے ہی باطل ہے، مرتہن بعد میں اجازت دے بھی دے تو یہ نافذ ہو ہی نہیں سکتی، یہ ہے ہی سرے سے ہی باطل ہے. تو دیکھیے آپ نے کیا کر دیا، حکم کو بدل دیا، حالانکہ اصل اور فرع کا حکم ایک ہونا چاہیے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ خلاصہ مختصراً پھر سن لیں گے. مسئلہ یہ چل رہا تھا کہ اگر معارضہ کیا جائے اصل کی علت میں تو یہ اس کی تین صورتیں بنتی ہیں اور تینوں باطل ہیں. بھائی تینوں فاسد ہیں، تینوں فاسد ہیں. اور یہی جو معارضہ ہے اصل کی علت میں، اسی کا دوسرا نام کیا ہے؟ مفارقہ ہے. لہذا اگر آپ کا کوئی اعتراض ہو اور صحیح بھی ہو، تو اگر وہ کسی نے
مفارقت کی صورت میں کیا ہے تو وہ تو باطل ہے، لہذا آپ اس کو کس صورت میں ذکر کیجئے؟ ممانعت کی صورت میں ذکر کیجئے. جب آپ اس کو ممانعت کی صورت میں ذکر کریں گے تو پھر اب آپ کا اعتراض مقبول ہوگا، ورنہ اہل مناظرہ اور اہل اصول کے نزدیک آپ کا اعتراض ہی مقبول نہیں. چنانچہ اس کے لیے پھر مثال ذکر کی کہ جیسے امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر راہن اپنے مرہون غلام کو آزاد کرے تو اس کا یہ اعتاق باطل ہے، جیسے کہ راہن کی بیع جو ہے اسی بیع کرے اسی مرہون غلام کی تو یہ بیع جیسے باطل ہے، اسی طرح اعتاق بھی باطل ہے، اعتاق بھی. تو بیع کو بنایا انہوں نے مقیس علیہ اور اعتاق کو بنایا مقیس، اور جب بیع مقیس علیہ جو ہے وہ جائز نہیں تو لہذا اعتاق بھی جائز نہیں. اس پر اگر مفارقت کی صورت میں اعتراض کیا جائے تو وہ یوں کیا جائے گا، یوں کرتا ہے کوئی اعتراض کہ آپ نے اصل بنایا بیع کو اور فرع بنایا اعتاق کو، لیکن یہ فرع ہے یہ اصل کی طرح نہیں، کیونکہ بیع تو فسخ کا احتمال رکھتی ہے لیکن آزادی فسخ کا احتمال، لہذا قیاس صحیح نہیں. تو یہ دیکھیے یہ فرق بیان کر دیا، دونوں کا کیا کر دیا؟ فرق بیان کر دیا، تو یہ مفارقہ ہے. گویا سائل کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بیع جو ناجائز ہے، یعنی اصل جو ناجائز ہے، اس کی علت یہ ہے کہ وہ فسخ کا احتمال رکھتی ہے واقع ہونے کے بعد بھی، اس وجہ سے وہ جائز نہیں ہے. یہ علت ذکر کر دی، جب یہ علت ذکر کی تو اپنی علت ذکر کی، اور اپنی علت ذکر کرے تو معلل کی علت پر تو کوئی اثر نہیں پڑتا، کیونکہ ایک حکم کا علتوں سے ثابت ہو سکتا ہے بھائی، تو لہذا یہ صورت مقبول نہیں. تو لہذا اس کو کس صورت میں ذکر کرے پھر؟ ممانعت. تو یہاں پر بھی کہے یہ کہے کہ ہمیں یہ بات تسلیم نہیں ہے کہ آزادی کس کی طرح ہے، بے کی طرح ہے، بے کی طرح ہے، کیونکہ بے جو ہے اس کا حکم یہ ہے کہ وہ موقوف رہتی ہے مرتہن کی اجازت پر، اور جب اصل کا یہ حکم ہے تو فرع کا بھی یہی حکم ہونا چاہیے، یعنی اعتاق کو بھی مرتہن کی اجازت پر موقوف ہونا چاہیے. لیکن آپ اعتاق کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ وہ سرے سے ہی باطل، حتیٰ کہ بعد میں اگر مرتہن اجازت دے بھی دے پھر بھی اعتاق باطل ہو چکا ہے، وہ نافذ ہی نہیں ہوگا. بھائی نئے سرے سے اعتاق کرے تو الگ بات ہے، وہ والا اعتاق نافذ نہیں ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا حکم ایک ہی ہونا چاہیے تھا اصل اور فرع کا، لیکن آپ نے فرع میں جا کر حکم کو بدل دیا بھائی، لہذا یہ درست نہیں آپ کا قیاس بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.